السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. تنغانا أما سي شيا كنا سنة كوني كوبي بوني باري بيت المقدس ما محراب مريم غالي أري ماشير محراب زكريا غالي أري ماشير مريم تكيما عبادت لو ينه اللہ بکا نے یادی میں تیتے والا نے گو چھی میں گئے مریم دکھے ماں عبادت اللہ نے رہے چھے سائی تاو یہ تو ہے دو یو چاہ زکریہ علیہ السلام کا تاؤں یو ٹھا رہے زکریہ علیہ السلام اسا تاو دے کو لہا بیرو پولے شی رہے تنے زکریہ علیہ السلام یو لارو اکھانے ماں یادی میں تیتے والا نے گو تو Mereka orang awal eh, anna laki haza Maria di titi mana ni bega ni leh arale. Maria tu kemaga bapa pele suihua min indillah Allah baka ni ya raba. Bermula ni mana payah le kan ema jadi mana titi mana ni go Allah hajimi no mungkin. Zikri alaihi salatu wasalam arago mereka oh Allah ha. Maria go یادی میں تیتی والا نے چیمی نینے سوئی نا زکریہ اتا شس سے کود ایو یو دعا بھی میں زبینے پیونے بھی میں یسیرے مونے بھی میں لے نا گو اللہ تادمی یدنا چیمی نین بارے سو بیرو اکو زکریہ علیہ السلام گا اللہ تھما دعا لو تے او اللہ مریم گو اللہ یادی میں تیتی والا نے چیمی دلو چنو زکریہ گو لے اللہ تایو چالی تے چیمی با علی پوما اللہ بکا نے بشارت جارے یا زکریہ انہا نبشرو کبھی غلام اسمہو یحییٰ قومی زکریہ نا اللہ تنگو تارو ربا چیمی میں ارے تائے نامہ یایا پھر میں ارے نوما زکریہ علیہ السلام کو اللہ تارو یایا کو چیمی نو مگر اے زکریہ علیہ السلام یہ دعا قبول فکر ہے نیا میرا بھی زکریہ لو کھورے ارالے بیت المقدس معاشی رے مریم تکے ماں عبادت لو کھرے نیا یادی میں تیتی واللہ نیگو اللہ چیمی گے رے نیا ارالے بیت المقدس معاشی رے ارالگو میرا بھی مریم لو کھورے ارال مجد اقصا پلی وہ چونو ہاں اے جلو تم یا اللہ رے پلی وہ چونو پھر دے یہودی رے لامو بوتوے چودانی رے ترو یہ لٹے گانی اللہ لمیوں موچیمی بوتوے مسلمان دائیں پوما دوالو پوتاون شیرے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ